दोस्तों, ये हकीकत है कि नमाज में खशू व खज़ू की हालत को नुतफ़ा के रहम से ताल्लुक़ पकड़ने में एक शदीद मुमासलत है, जो कुरान करीम में सूरह अल-मोमिनून में बयान फरमाई गई है। और मिर्ज़ा साहब ने ये सफ़ात जो लिखे हैं उनमें ये समझाने की कोशिश की है कि किस तरह सूरह अल-मोमिनून की आयत में इंसान की जो जिस्मानी पैदाइश है उसके 6 मदारिज को इंसान की रूहानी पैदाइश के 6 मदारिज से मुनासबत है। मिर्ज़ा साहब बराइन अहमदिया के हिस्सा पंजम सफ़ा 186 पर फरमाते हैं, बस बदीही तौर पर यह मोजज़ा है कि खुदा ताला ने वो अमीक मुनासबत जो रूहानी और जिस्मानी वजूद के उन तरक्यात में मौजूद है जो वजूद कामिल के मरतबे तक पेश आते हैं, इन आयात मुबारका में ज़ाहिर कर दी है, जिससे ज़ाहिर होता है कि ज़ाहिरी और बातनी सिफ्त एक ही हाथ से ज़हूर पजीर होती है जो खुदा का हाथ है। यहाँ मिर्ज़ा साहब ये बता रहे हैं कि सूरह अल-मोमिनून में जो मोमिनों की सिफ़ात दर्जा बदर्जा बयान की गई हैं और उनके बयान के फ़ौरन बाद अगली आयात में जो इंसानी पैदाइश और उसके जो जिस्मानी तख्लीक के अमल के मुख्तलिफ दर्जात बताए गए हैं, इन दोनों की आपस में शदीद मुमासलत है, जो इस बात की दलील है कि ये दोनों निज़ाम रूहानी और जिस्मानी दरअसल एक ही खुदा के बनाए हुए हैं। नीज़ ये कोई मिर्ज़ा साहब की कोई पर्सनल चॉइस नहीं थी कि नमाज में खशू व खज़ू के मज़मून के फ़ौरन बाद जो है उसको बग़ैर किसी वजह के जो है वो नुतफ़ा के रहम से ताल्लुक़ पकड़ने से मुमासलत दें, बल्कि मुमासलत की ये तरतीब तो खुदा की अपनी किताब में मौजूद है। आइए एक नज़र उस पर भी डालते हैं और देखते हैं कि क्या वजह है कि मुखालफिन जमात अहमदिया ने आपके सामने इन कुरानी आयात की तरतीब को मिर्ज़ा साहब पर लगाए गए इल्ज़ामात की वीडियो में नहीं ज़ाहिर किया और मिर्ज़ा साहब की तहरीर के वो हिस्से आपको पढ़कर नहीं सुनाए जहां उन्होंने साफ साफ इस बात का इजहार किया था और इसे वाज़ेह किया था। दोस्तों, आपने इन लोगों की वीडियोज़ में बारहा नमाज में खशू व खज़ू को नाउज़ुबिल्लाह इंटरकोर्स से मुमासलत देने का इल्ज़ाम सुना होगा, मगर कभी आपने इनकी वीडियोज़ में ये नहीं सुना होगा कि इस बात का कोई ताल्लुक़ जो है वो सूरह अल-मोमिनून से भी बताया जा रहा है, या ये कि मिर्ज़ा साहब की तहरीर के इन 35 सफ़ात में इंसान की रूहानी और जिस्मानी पैदाइश के 6 अदवार की मुमासलत को बयान किया जा रहा है। आप सबको हक हासिल है कि इन मुनाफ़िकों से पूछें कि ये बात उन्होंने आपसे क्यों छुपाई और क्यों नहीं इसको अपनी वीडियो में ज़ाहिर किया। चलिए लेकिन पहले आते हैं कुरान करीम की तरफ और देखते हैं उसमें इस तरतीब को। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वि मोरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून। वलक़द ख़लक़नल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन थुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिन मकीन थुम्मा ख़लक़नन नुत्फ़ता अलक़तन फ़ख़लक़नल अलक़ता मुद्ग़तन फ़ख़लक़नल मुद्ग़ता इज़ामन फ़कसौनल इज़ाम लहमा थुम्मा अंशानाहु ख़ल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आइए दोस्तों का तर्जुमा देखते हैं। अल्लाह के नाम के साथ जो बेइंतहा रहम करने वाला, बिन मांगे देने वाला और बार बार रहम करने वाला है। यकीनन मोमिन कामयाब हो गए, वो जो अपनी नमाज में आजिज़ी करने वाले हैं, और वो जो लग़्व से एराज़ करने वाले हैं, और वो जो ज़कात का हक़ अदा करने वाले हैं, और वो जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं, मगर अपनी बीवियों से नहीं या उनसे भी नहीं जिनके उनके दाहिने हाथ मालिक हुए, बस यकीनन वो मलामत नहीं किए जाएंगे। बस जो इससे हट कर कुछ चाहे तो यही लोग हैं जो हद से तजावुज़ करने वाले हैं, और वो लोग जो अपनी अमानतों और अपने अहद की निगरानी करने वाले हैं, और वो लोग जो अपनी नमाज़ों पर मुहाफ़िज़ बने रहते हैं। यही हैं वो जो वारिस बनने वाले हैं, यानी वो जो फ़िरदौस के वारिस होंगे, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। अब इसके बाद फ़ौरन आगे तर्जुमा आते हैं। और यकीनन हमने इंसान को गीली मट्टी के खुलासे से पैदा किया, फिर हमने उसे नुतफ़ा के तौर पर
ایک ٹھہرنے کی محفوظ جگہ میں رکھا. پھر ہم نے اس نطفے کو ایک لوتھڑا بنایا، پھر لوتھڑے کو مدغہ بنا دیا، پھر اس مدغہ کو ہڈیاں بنایا، پھر ہڈیوں کو گوشت بنایا، پھر ہم نے اسے ایک نئی خلقت کی صورت میں پروان چڑھایا. پس ایک وہی اللہ برکت والا ثابت ہوا جو سب تخلیق کرنے والوں سے بہتر ہے. دیکھیے ناظرین، یہاں بڑے واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی روحانی اور جسمانی ترقی کے 6 مدارج بتائے ہیں. روحانی ترقی کے تو یہ مدارج ہیں کہ اول یہ کہ مومن اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع سے کام لیتے ہیں. دوسرا یہ کہ مومن لغو باتوں سے پرہیز کرتے ہیں. تیسرے یہ کہ وہ زکوٰۃ کا حق ادا کرنے والے ہوتے ہیں. چوتھے، مومن اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. پانچواں، مومن اپنے اپنے وعدوں کی نگرانی کرنے والے ہوتے ہیں. اور چھٹا یہ کہ مومن اپنی نمازوں پر محافظ بن جاتے ہیں. ان روحانی درجات کے مقابلے میں 6 جسمانی تخلیق کے ادوار یوں ہیں. اول، انسان کی نطفہ سے پیدائش، پھر نطفہ سے علقہ کا بننا، اس کے بعد علقہ سے مدغہ کا بننا، پھر مدغہ سے عظامن یعنی ہڈیاں، پھر ہڈیوں پر پانچواں جو ہڈیوں پر گوشت چڑھانا، اور چھٹا پھر خلق کے آخر کی طرف اس کی نشو و نما کرنا یعنی جسم میں روح کا پھونکنا. جیسا کہ نطفہ سے انسان کی پیدائش تبھی ممکن ہے جب اس کا رحم سے تعلق ہو جائے، ورنہ وہ ضائع ہو جاتا ہے. اسی طرح انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی روحانی زندگی کے لیے بے قرار ہو کر رحمان اور رحیم خدا سے تعلق قائم کرنے کی کوشش کرے. روحانی زندگی کے پانے کے لیے یہ پہلا اور ازحد ضروری مرحلہ ہے، ورنہ ایسا انسان ضائع ہو جاتا ہے اگر وہ رحمان سے اپنا تعلق نہ جوڑ سکے. دوستو، ہو سکتا ہے کہ یہاں کچھ لوگ یہ اعتراض اٹھائیں کہ یہ آیت قرآن کی نعوذ باللہ ہم غلط تشریح کر رہے ہیں اور رحم سے تعلق پکڑنے اور رحمان سے تعلق پکڑنے میں ہرگز کوئی مماثلت نہیں ہے. تو اس کے جواب میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ آپ کے سامنے ترتیب رکھ دی ہے قرآن کریم کی. مماثلت تو بہرحال موجود ہے. اب آئیے ایک حدیث قدسی کے بھی دیکھ لیتے ہیں جس کے الفاظ ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے رحم کو پیدا کیا تو اسے فرمایا کہ میں رحمان ہوں اور تو رحم ہے. میں نے تیرے نام کو اپنے نام سے اخذ کیا ہے، پس جو تجھے ملائے گا میں بھی اسے ملاؤں گا، اور جو تجھے کاٹے گا اسے میں بھی کاٹ دوں گا. اس حدیث سے صاف ظاہر ہوا کہ رحمان اور رحم سے تعلق میں ایک شدید مماثلت ہے، کیونکہ رحمان نے رحم کو اپنے نام سے اخذ کیا ہے اور اس میں یہ خاصیت رکھی ہے کہ وہ اپنے سے تعلق جوڑنے والے نطفہ کو بطور احسان ایک ادنا سے ایک اعلیٰ حالت پر لے جاتا ہے اور ایک نئی زندگی عطا کرتا ہے. بطور احسان اس لیے کہ رحم کیا ہی اس پر جاتا ہے جو خود اپنی ذات میں لاچار ہو. اسی طرح خدا بھی رحمان ہے کیونکہ وہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، اپنے لاچار بندوں پر. انسان کی تخلیق سے پہلے خدا نے وہ تمام چیزیں جن کی انسان کو ضرورت تھی اس رحمان خدا نے پہلے ہی رحم کرتے ہوئے مہیا کر دی تھی. اس حدیث میں اس بات کی وضاحت کر دی گئی ہے کہ وہ زندگی جو نطفہ کو رحم تعلق جوڑنے پر عطا کرتا ہے، اگر ایسی زندگی اپنے پر احسان کرنے والے سے احسان فراموشی کرے اور اپنا تعلق کاٹ لے تو ایسے شخص کی روحانی زندگی بھی خدا تعالیٰ اس احسان فراموشی کے نتیجے میں کاٹ دیتا ہے. اسی لیے قرآن کریم میں آپ دیکھیں تو کئی مقامات پر آپ کو نظر آئے گا کہ خدا تعالیٰ سے تعلق کے بعد فوراً ماں باپ کے رشتہ کو اہمیت دی گئی ہے، جو اس رحمان اور رحم کے تعلق کو جو ہے بہت اس میں مماثلت کو جو ہے واضح کرتی ہے. بس یہ حدیث جو حدیث قدسی بھی ہے سورہ المومنون کی تشریح کے لیے بطور ایک چابی کے ہے جو مومنوں کی روحانی زندگی پانے کے مدارج کو بیان کر رہی ہے، اس کی نشانی کو ظاہر کر رہی ہے. کچھ لوگ سوال کر سکتے ہیں کہ یہ روحانی زندگی کیا ہے، تو اس کے جواب میں ہے کہ یہ روحانی زندگی وہی زندگی ہے جس کے بارے میں قرآن مجید فرماتا ہے سورہ انفال آیت نمبر 25 میں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہا کرو جب کہ وہ تمہیں بلائے تاکہ وہ تمہیں زندہ کرے، اور جان لو کہ اللہ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہوتا ہے، اور یہ بھی جان لو کہ تم اسی کی طرف اکٹھے کیے جاؤ گے. یہ آیت بھی مومنوں سے خطاب کر رہی ہے تاکہ انہیں زندہ کیا جا سکے، اور لازماً وہ لوگ جو ایمان لا چکے ہیں جسمانی طور پر تو زندہ ہی ہیں، مگر کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو چاہیے کہ خدا اور اس کے رسول کی آواز کو سنیں جب وہ انہیں بلائے، یعنی اسے تعلق قائم کریں تاکہ اس کے نتیجہ میں وہ زندہ کیے جا سکیں. اور پھر اس زندگی کے وعدے کے بعد اس کی آثار اور علامات کو جو ہے، اس روحانی زندگی کی آثار اور علامات کو سورہ المومنون میں واضح کر دیا گیا ہے.